کیسے ہوئے تھے بے سر و سامان، لاشیں کو سر بری اور خیمے جلے ہوئے، لاشیں کو سر بریدہ اور خیمے جلے ہوئے، اہل حرم کی شامیں غریباں دعا کر۔ انتہائی ادب سے ملتمس ہوں خطیب اللہ صلی علامہ مہتاب حسین زاکری صاحب تو تشریف لائے اور مجلس شامع غریباں سے خطاب فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا للہ و انا الیہ راجعون انا للہ و انا الیہ راجعون انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سارے دن کا ماتم کر کے تھکے ہوئے میرے حسینی ماتمیوں، پردے میں لپٹی ہوئی چادر زینبی کی سنت ادا کرنے والی بیویوں، ہر مجلس کا ایک عنوان ہوتا ہے۔ یہ مجلس شبیر ہے، یہ مجلس عباس ہے، یہ مجلس امام موسیٰ کاظم ہے۔ کیا عنوان ہے آج کی مجلس کا؟ یہ مجلس شام غریبوں ہے۔ اجرکم اللہ، یہ مجلس شام غریباں ہے، یہ غریبوں کی شام کی مجلس ہے۔ ازاداروں ذرا ذہن میں تصور کربلا کو کیجئے، آئیے مل کے جنت البقیہ کے میران قبرستان میں سوئی ہوئی زہرا کی خدمت میں ہم پرسہ پیش کرتے ہیں۔ اے زہرا، تجھے تیرے عباس کا پرسہ، اے سیدہ تجھے تیرے علی اکبر کا پرسہ، اے سیدہ تجھے تیرے قاسم کا پرسہ، اے سیدہ تجھے تیرے حسین کا پرسہ، اے فاطمہ تجھے تیرے حسین کے بکھرے ہوئے ٹکڑوں کا واسطہ۔ عزاداروں، یہ وہ وقت ہے، کوئی عبا لے گیا، کوئی امامہ لے گیا، کوئی قمیص لے گیا، کوئی لوٹ کے لے گیا۔ ثانیہ زہرا روایت کرتی ہے، جب میرے بھائی کو لوٹ لیا گیا نا، میں دیکھ رہی تھی یہ ظالم ہمارے ساتھ اب کیا کریں گے۔ میرا علی اکبر مارا گیا، میرا عباس مارا گیا، میرے امام محمد مارے گئے، آخر یہ اب کیا کریں گے۔ ایک ندا ہوئی، احرقوا خیام زینب، زینب کا خیمہ جلا دو۔ ہر طرف سے بدماش آگے بڑھے، ہاتھوں میں آگ لیے ہوئے زینب کے خیمے کی جانب۔ زینب کا خیمہ جلا۔ عزاداروں، چند بدماش آگے بڑھے، میری آقا زادی زینب کبریٰ میرے مولا سجاد سے مخاطب ہو کے کہتی ہیں، بیٹا سجاد، خیموں کو آگ لگ گئی، میں علی کی بیٹی ہوں، مجھے اتنی اجازت دے دے، علی کی بیٹی آگ میں جل کر مر جائے یا خیمے سے باہر چلی جائے۔ امام سجاد نے فرمایا،
कुबर आके खेमे को आग लगा दी थी। मैंने देखा एक बीबी जो खेमे के बाहर खड़ी बार बार आग के करीब जा रही थी। मैं सोच रहा था इस बीबी की कोई कीमती चीज रह गई होगी। मैं इंतजार कर रहा था। जब मैंने देखा आग में इस बीबी ने ले दिया, मैं इंतजार करता रहा कोई कीमती चीज ले आएगी। अब जो दोबारा वापस आई पुष्ट झुकी हुई बीमार को उठाए हुए हुसैन से कहती थी अब्बास उठाना आसान था, अकबर उठाना आसान था, कासिम उठाना आसान था। आज मैं तेरा सज्जाद मेरी आज़ादी ज़ैनब कुबरा ने इमामत को बचाया, सैयद सज्जाद को लेके आई। अब जब खेमे चले मुझे बताओ तो सैयद बैठे हो, मेरे हक में दुआ कीजिएगा। 5 मिनट फकत मैंने खिदमत करनी है। 2 मंजिल और आपकी ज़हमत तमाम कर रहा हूँ। अब नबी ज़ादियों बाहर निकली। रावी कहता है मैंने देखा, शम्स बिन रबी कहता है मैंने देखा खेमे से निकलती हुई एक पर्दा बीबी चलते चलते मैदान करबला में गई। मैंने देखा कहाँ जाती अपने साथ पहचानता है ये कौन है? कहता नहीं पहचानता। शम्स कहता है जे अली की बड़ी बेटी ज़ैनब कुबरा। तुमने नहीं सुना? कहा ये अली की बड़ी बेटी ज़ैनब कुबरा है। कहता हम देखते रहे ज़ैनब दौड़ते दौड़ते वहां आई जहां भाई तकसीम हुआ पड़ा था, जहां भाई तकसीम हुआ पड़ा था। आई बैठी हुसैन के लाशे को उठाया, आसमान की तरफ रुख किया। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना हाज़ल क़ुर्बान, परवरदिगारा हुसैन की कुर्बानी कबूल फरमा। अज़ादारो भाई को पुरसा देके ज़ैनब वापस आई है ना खेमे के करीब आई। सारी बीबियां चले हुए खेमे से बाहर। सुल्तान खतीब वाला लिखा है हमने देखा नबी की बेटियां सरों पे चादर लिए हुए एक दूसरे के पीछे छुपती हुई नजर आ रही है। जुमले पे तवज्जो कीजिएगा, एक दूसरे से पीछे छुपती नजर आ रही है। हमने इनकी चादरें उतारने के लिए इनका पीछा करना शुरू किया। दरवाज़ मसाइब वाला लिखता है पीछे बदमाश भागते, आगे ज़ैनब भागती। परवरदिगारा मेरी चादर बच जाए। एक जालिम ने नेज़ा मारा, अली की बेटी का सर जख्मी हुआ। सादर ज़ैनब लुटी, ज़मीन करबल पे गिरी। बाबा आइए मेरी चादर लुट गई। अज़ादारो जब ज़ैनब कुबरा की चादर लुट गई ना, अब बीबियां क्या करती? बेसरो सामा खड़ी है करबला की खाक पे। जालिम कहता है मैंने देखा हमने जब चादर लूट ली, मेरी निगाह एक 4 साल की बच्ची पे पड़ी जिसके कानों में मैंने बालियां देखी। मुझे बालियां पसंद आई, मैं उसके पीछे दौड़ा। मैंने कहा बालियां दे दे, उसने इनकार किया। सालिम ने हाथ डाला, सकीना के कान चिरे, खून बहने लगा। बाबा संभालिए, सकीना उछल गई। अज़ादारो 2 मंजिलें और आपकी ज़हमत तमाम कर रहा हूँ। अब मेरी आज़ादी सकीना चादर छिन गई है, गुल लुट गई है, खून आलूद है। अब चली है जहाँ मेरी इज़्ज़त में अर्ज़ करता हूँ। लूटी हुई बीवियों को इकट्ठा किया ज़ैनब कुबरा ने। अब्बास की जैसी हिफाजत करती हुई ज़ैनब खड़ी। रिवायत तो जुमले हैं फौज अश्किया के सामने चली हुई लकड़ी से लकीर खींच के कहती है खबरदार अब वक्त की अब्बास ज़ैनब कुबरा है। अब कोई हमारी बीवियों के करीब ना आए। लाइन खींची ज़ैनब कुबरा ने, सबसे पहले सजदा रब अदा किया और कहने लगी परवरदिगारा तेरी शरीयत को मैं जानती हूँ, उस वक्त तक नमाज नहीं होती जब तक सर पे चादर न हो। मगर परवरदिगारा गवाह रहना ज़ैनब अपनी तरफ से नहीं तेरे रसूल की उम्मत से मजबूर होकर चादर नमाज पढ़ रही है। अगर मार्फत है तो फिर
جملہ سنیے عزادارو، نماز کے لیے وضو ضروری ہوتا ہے نا؟ اگر وضو بندہ نہ کر سکے تو تیمم کرنا ہوتا ہے۔ مجھے بتاؤ زینب نے وضو کہاں کیا؟ مجھے بتاؤ زینب نے تیمم کہاں کیا؟ اس خاک پہ ہاتھ مارا جس خاک سے حسین کی خوشبو آ رہی تھی، اس خاک پہ ہاتھ مارا جس سے آل محمد کی خوشبو آ رہی تھی۔ تیمم کر کے زینب نے سجدہ رب ادا کیا، پروردگارا میں تیری رضا پہ راضی۔ عزادارو بی بی ام کلثوم کو ساتھ لیا اور کہا پہنا آؤ، سب سے پہلے ہم اپنے امام کے یتیم بچوں کو اکٹھا کریں۔ ایک ایک بچے کو اکٹھا کرنا شروع کیا۔ جب سبھی بچے اکٹھے ہو گئے نا، میری اکازادی ام کلثوم کہتی ہیں بہنا جی ام کلثوم سبھی نظر آتے ہیں مگر بابا کے سینے پہ سونے والی نظر نہیں، مگر بابا کے سینے پہ سونے والی نظر نہیں آتی۔ دونوں میری بہنیں کربلا کے میدان میں چلی، آتے ہوئے گھوڑا سوار کو دیکھا، کہا ہمارے قریب نہ آنا، ہم سب کچھ لٹا چکی ہیں، ہمیں اتنا بتا ہماری 4 سال کی بچی گم ہو گئی ہے، کہیں دیکھا ہو؟ تو کہنے والے نے کہا میرے قرآن کے کنارے کسی بچے کے سر رونے کی آواز آ رہی تھی۔ دونوں بیویاں چلی، چلتے چلتے کہا آئی بے سر لاشا پتھروں کا ڈھیر، سکینہ بابا کے لاشے پہ، اور یہ کہہ رہی تھی بابا میں اجڑ گئی، بابا میں لٹ گئی۔ اور زینب نے کہا آخری جملہ اور آپ کی زحمت تمام، زینب کبرا نے کہا سکینہ بیٹا لاش کو پہچاننے کے 2 طریقے ہوتے ہیں، شاید سر سے پہچانا جاتا ہے، شاید لباس سے پہچانا جاتا ہے۔ تیرے بابا کا سر نہیں ہے، تیرے بابا کا لباس شادی میں لوٹ کے لے گئے، بابا کے لاچے پہ کیسے آئی؟ کہا بھٹی اماں خیموں کو آگ لگی، میرے دل چھلے، میں نے ندا دی بابا سنبھالیے، ندائی